नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं जमशेद मल्ली हूँ और आज छठे पारे के ख़ुलासे के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। छठे पारे के शुरू में अल्लाह ताला सूरा निसा में फ़रमाते हैं कि अल्लाह ताला बात को पसंद नहीं करता मगर ये कि अगर कोई मज़लूम शख्स अपने ऊपर किए जाने वाले जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए तो उसे ऐसा करने की इजाज़त है। इस पारे में अल्लाह ताला ने काफ़िरों के इस तर्ज़ अमल का ज़िक्र किया है कि वो अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान तफरीक करते हैं। अल्लाह ताला की बात को तो मानते हैं लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं मानते, या दूसरे तर्जमे के मुताबिक अल्लाह के बाद रसूलों को मानते हैं और बाज़ का इनकार करते हैं। यानी मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम को तो मानते हैं लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं। ऐसे लोग हक़ से इनकारी हैं, जबकि मोमिनों का तर्ज़ अमल ये होता है कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन को बैक वक्त मानते हैं, यानी अल्लाह के तमाम रसूलों को मानते हैं। इस बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि यहूदी सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम की किरदार कुशी किया करते थे, हालांकि वो पाक दामन और पारसा खातून थी। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस अमर का भी ज़िक्र किया कि यहूदी अपनी दानिश में ईसा अलैहिस्सलाम को शहीद कर चुके थे, जबकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को यकीनन शहीद नहीं किया गया बल्कि अल्लाह ताला ने उनको आसमानों की सम्मत उठा लिया। इस तरह अल्लाह ने उनको सूद खाने से रोका था लेकिन वो उस गलत काम में मुलव्वस रहे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने उन काफ़िरों के लिए दर्दनाक अज़ाब को तैयार कर दिया था, लेकिन अहले किताब के पुख्ता इल्म वाले लोग जो कि कुरान और साबका इल्हामी किताबों पर ईमान लाते हैं और नमाज़ों को कायम करना और ज़कात अदा करना शुरू कर देते हैं और आखिरत पर ईमान ले आते हैं, उनके लिए अल्लाह ताला ने अजर अज़ीम तैयार कर रखा है। नाज़रीन इकराम, इस बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को अपनी दलील और वाज़ेह रोशनी करार दिया है और इरशाद फरमाया कि जो भी कुरान मजीद को मजबूती के साथ थामेगा अल्लाह ताला उसको अपने फ़ज़ल और रहमत में दाखिल फरमाएगा और उसको सिरात मुस्तकीम पर चलाएगा। उसके बाद सूरा अल-माइदा है और उसके शुरू में अल्लाह ताला ने अहले ईमान को अपने वादे पूरे करने का हुक्म दिया है और उनको इस बात की तलकीन की है कि उन्हें कामयाबी और भलाई के कामों में एक दूसरे के साथ तावन करना चाहिए। गुनाह और जुल्म के कामों में एक दूसरे के साथ तावन नहीं करना चाहिए। इस बारे में अल्लाह ने यह भी इरशाद फरमाया कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी और इस्लाम को बहसीत दीन तुम्हारे लिए पसंद कर लिया है। इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम और इमाम अहमद ने तारिक बिन शहाब से रवायत की है कि एक यहूदी हज़रत उमर बिन खत्ताब के पास आया और कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, आप लोग अपनी किताब में एक ऐसी आयत पढ़ते हैं, अगर वो हम पर नाज़िल होती तो हम उस दिन को यौम ईद बना लेते। उन्होंने पूछा कि वो कौन सी आयत है, तो यहूदी ने आयत मज़कूरा बाला का ज़िक्र किया। इस सूरा में अल्लाह ताला ने अहले ईमान को मोमिना औरतों के साथ साथ अहले किताब की पाक दामन औरतों से भी निकाह की इजाज़त दी है। लेकिन ये बात याद रहनी चाहिए कि सूरा अल-बकरा और सूरा अल-मुम्तहना के मुताबिक मुसलमान औरतों को सिर्फ़ मुसलमान मर्दों ही से शादी करनी चाहिए। नाज़रीन,
سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے عیسائیوں کے اس قول کو رد کیا کہ وہ معاذ اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام، ان کی والدہ مریم علیہ السلام اور زمین پر جو کوئی بھی موجود ہے ان کو فنا کے گھاٹ اتار دے تو اللہ تعالیٰ کو کون پوچھ سکتا ہے؟ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ نے جو تم پر انعامات کیے ہیں ان کو یاد کرو۔ تم میں انبیاء مبعوث کیے گئے اور تم کو بادشاہت عطا کی گئی اور تم کو وہ کچھ عطا کیا جو کائنات میں کسی دوسرے کو نہیں ملا۔ اللہ کے احسانات کا احساس دلانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا کہ اے میری قوم، تم لوگ ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ، اور اگر داخل ہو جاؤ گے تو یقیناً تم غالب آؤ گے۔ اگر تم مومن ہو تو صرف اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اس حوصلہ افزا بات کو سن کر بھی وہ بزدل بنے رہے اور کہنے لگے، اے موسیٰ، جب تک وہ لوگ وہاں رہیں گے ہم لوگ کبھی وہاں نہیں جائیں گے۔ تم اور تمہارا رب جائے اور جنگ کرے، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام اس سارے منظر کو دیکھ کر بہت رنجیدہ ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں آ کر کہنے لگے، اے میرے رب، مجھے اپنے اور اپنے بھائی کے علاوہ کسی پر کوئی اختیار حاصل نہیں، بس تو ہمارے اور نافرمانوں کے درمیان فیصلہ کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی وجہ سے بنی اسرائیل کے لوگ منزل سے بھٹک گئے اور 40 برس تک در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہے۔ ناظرین اکرام، آج ہمیں بھی اپنے حالات پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کہیں ہماری محرومیوں اور زوال کی وجہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹنا تو نہیں؟ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کے اختلاف کا بھی ذکر کیا ہے کہ اللہ نے ایک بیٹے کی قربانی کو قبول کر لیا جبکہ دوسرے کی قربانی قبول نہ ہوئی۔ جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی اس نے اپنے بھائی کو حسد کا شکار ہو کر بلا وجہ شہید کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کے واقعہ کو بیان فرما کر انسان کے قتل کی شدید مذمت کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ایک انسان کا ناحق قتل کرتا ہے وہ ایک انسان کا قتل نہیں کرتا، پوری انسانیت کا قتل کرتا ہے، اور جو ایک کو زندہ کرتا ہے وہ ایک کو زندہ نہیں کرتا، پوری انسانیت کو زندہ کرتا ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے زمین پر فساد پھیلانے والوں کے لیے سخت سزا کو تجویز کیا ہے کہ ان کو پھانسی دے دینی چاہیے، یا ان کو قتل کر دینا چاہیے، یا ان کے ہاتھوں اور پیروں کو کاٹ دینا چاہیے، یا ان کو جلا وطن کر دینا چاہیے، یا یہ دنیا میں ان کے کیے کی سزا ہے، اور آخرت کا عذاب تو انتہائی دردناک ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ سے دوستی کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو ان سے دلی دوستی رکھتا ہے وہ انہی میں سے ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امر کی تلقین کی ہے کہ اللہ کے نازل کردہ پیغامات کو پھیلائیں، آپ کے دشمن آپ کا بال بیکا نہیں کر سکتے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے ذات باری کے بارے میں منفی اقوال کو بھی پیش کیا کہ معاذ اللہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ تنگ ہیں۔ اللہ نے کہا ان کے ہاتھ تنگ ہیں اور ان پر لعنت ہو۔ اپنے اس قول کی وجہ سے اللہ نے کہا اس کے ہاتھ کھلے ہیں، وہ جسے چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ جناب داؤد علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے کافروں پر لعنت کی، اس لیے کہ وہ برائی کے کاموں سے روکنے کی بجائے خود اس میں ملوث ہو چکے تھے، اور ان کا یہ کام انتہائی برا تھا۔ ہم مسلمانوں کو بھی برائی کے کام سے روکنے کا عمل
جاری رکھنا چاہیے۔ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔